السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام عمیر ہے اور میں فیصل آباد سے بلانگ کرتا ہوں۔ جو لوگ مجھے فالو کر رہے ہیں، جو لوگ مجھے یہ میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، ان کو پتہ ہوگا کہ پاکستان کے اندر ڈیجیٹل سٹیبلائزر کی ٹیکنالوجی آ چکی ہے۔ یہ سٹیبلائزر بھی پورے گھر کے اوپر لگتا ہے، پورے مین کے اوپر آپ کے سٹیبلائزر لگتا ہے، اور یہ 80 وولٹ تک کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ 80 وولٹ ہی تک ورک کرتا ہے۔ یہ آپ کا اس کا لک اراؤنڈ چیک کر لیں، اس کی بڑی ایک سلیم سی باڈی ہے۔ وولٹ میٹر اور امپیئر میٹر ہم نے اس کے اوپر لگایا ہوا ہے۔ اس کے اوپر ایک آؤٹ پٹ میٹر ہے، ایک ان پٹ میٹر ہے، اور ایک سنگل پول کا 63 امپیئر کا بریکر لگایا گیا ہے جی، جو کہ کافی اچھی کوالٹی کا ہے۔ اس کے اوپر کیا کیا لوڈ چلے گا اور اس کی مکمل طور کے اوپر لوڈ ڈال کے اس کی ہر چیز آپ کو چیک کروائیں گے، اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اور بھائی، آپ نے اگر اس کو پرچیز کرنا ہے اپنے پورے گھر کے اوپر مین کے اوپر لگانے کے لیے، تو آپ اسکرین کے اوپر نمبر ہے میرا، اس کے اوپر کال کر سکتے ہیں۔ اس کے اوپر آپ کا لوڈ کتنا چلے گا؟ سب سے پہلی بات تو اس کے اوپر آپ اس کے 2 AC چلا سکتے ہیں، 1.5 1.5 ٹن کے ڈبل امپیلر کا موٹر چلا دیں۔ اس کے علاوہ استری، اوون، پنکھے، لائٹیں، UPS وغیرہ ہر چیز اس کے اندر ہی آ جائے گی۔ یہاں آپ اس کو کہہ لیں کہ آپ اس کے اوپر 25 امپیئر ایزیلی آپ اس کے اوپر ڈال سکتے ہیں، جو کہ کافی امپیئر ہوتے ہیں۔ 25 امپیئر اس کی ہم نے انسٹال آپ کو کر کے آپ کو چیک کرواتے ہیں لوڈ وغیرہ ڈال کے۔ یہ جو سٹیبلائزر ہے ہائی وولٹیج کے اوپر بھی ورک کرتا ہے، لو وولٹیج کے اوپر بھی ورک کرتا ہے۔ ہائی وولٹیج 260 وولٹ کے اوپر اس کی آؤٹ پٹ 220 ہے، اور منیمم 80 وولٹیج بھی اگر آ جائیں گے تو اس کے اوپر بھی اس کی آؤٹ پٹ 220 ہے۔ کاپر وائنڈنگ ہے، 1 سال کی وارنٹی ہے مکمل سٹیبلائزر کی۔ اور اگر آپ بھائیوں نے اس کو پرچیز کرنا ہے تو اسکرین کے اوپر نمبر چل رہا ہے۔ یہ آپ لوگوں کو ہم لوڈ لگا کے باقاعدہ طور کے اوپر آپ کو چیک کروانے لگے ہیں جی، کہ یہ سٹیبلائزر واقعی میں ورک کرتا ہے یا نہیں۔ اس کے اوپر ابھی فی الحال ہم نے تقریباً 9 امپیئر لوڈ ڈالا ہوا ہے۔ ایک اس کا ان پٹ کا میٹر ہے جس کے اوپر 165 چل رہے ہیں، آؤٹ پٹ کے اوپر 222 چل رہے ہیں۔ یہ ہمارے پاس آ گیا جی وولٹیج، اوپر والے میٹر کے اوپر وولٹیج چل رہے ہیں جو کہ 80 کر دی ہیں ہم نے، 80 کے اوپر لائٹ چل رہی ہے، صحیح چل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ 100 ہو گئے ہیں، اب وولٹیج ہم بڑھا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ لائٹ کے اوپر فوکس کریں، آپ کو خود ہی پتہ لگ جائے گا جی کہ یہ واقعی میں ورک کر رہا ہے کہ نہیں ورک کر رہا۔ یہ میکسیمم ہو گئے ہیں جی 235، ٹھیک ہے۔ آؤٹ پٹ اسٹیبلائزر کی کافی اچھی ہے، آپ کہہ لیں سرو اسٹیبلائزر سے اور مقابلہ کر جاتی ہے، ایزیلی مقابلہ کر جاتی ہے سرو میں جو ہے نا، ہائی وولٹیج لو وولٹیج والا سسٹم، وہ کافی اچھے طریقے سے یہ کور کرتا ہے اسٹیبلائزر۔ ابھی جو 80 وولٹیج کے لیے یہ اسٹیبلائزر بیسٹ ہے، آپ اس کو اپنے پورے گھر کے اوپر لگا سکتے ہیں۔ 25 امپیئر اس کے اوپر آپ لوڈ ڈال سکتے ہیں، اس سے چھوٹے بھی بنتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو اے سی کے لیے چاہیے وہ بھی آپ لوگوں کو مل جائیں گے، اگر آپ لوگوں کو فریج کے لیے چاہیے وہ بھی اس کو اندر مل جائیں گے۔ اس کے اندر جو اسٹیبلائزر ہمارے پاس موجود ہے فریج والوں کے لیے، وہ اس کے اندر 160 وولٹیج والا اسٹیبلائزر، 130 وولٹ والا اسٹیبلائزر، 100 وولٹ والا